شاہ محمد حسن صاحب درگاہ میں اسلام کے سبھی قائدوں کو بہت ہی نئی طریقے سے مانا جاتا ہے۔ درگاہ میں حضرت شاہ محمد حسن صاحب پانی بھی گائی جاتی ہے۔ خطبہ تقریر اکثر درگاہ کی شان میں چار چاند لگاتے ہیں اور بھاری تعداد میں لوگ یہاں آ کر دنیا کو بنانے والے پروردگار اللہ کو سجدہ پیش کیا کرتے ہیں، ساتھ ہی اپنی اور اپنوں کی سلامتی کی دعا مانگا کرتے ہیں۔ درگاہ کا اونچا آسمان چھوتا گنبد اپنے آپ میں اسلام اور حسن صاحب کی تعریف کرتا تھا نظر آتا ہے۔